बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, अस्सलामुअलैकुम। आज की वीडियो में मैं आपको अल्लाह ताला के ऐसे 4 नबियों के बारे में बताऊंगा जो आज तक ज़िंदा हैं। वो हर साल मक्का में जाते हैं, जिनका ज़िक्र खुद अल्लाह ताला ने कुरान पाक में किया है। आइए जानते हैं अल्लाह ताला के वो कौन से नबी हैं जो आज तक ज़िंदा हैं। अल्लाह ताला ने हर कौम की रहनुमाई के लिए पैगंबरों को भेजा और दुनिया में अल्लाह ताला ने लगभग 1,24,000 पैगंबरों को भेजा ताकि वो अपनी अपनी कौम को बुरे कामों से रोकें और नेकी के कामों की तरफ बुलाएं। इसी तरह हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद नबूवत का दरवाज़ा हमेशा के लिए बंद कर दिया गया। इसके बाद कोई नबी नहीं आएगा। हर नबी अपने मुकर्ररा वक्त पर आए, अपनी कौम की रहनुमाई की और उसके बाद फ़ानी दुनिया से पर्दा कर गए। लेकिन 4 पैगंबर जिनको अल्लाह ताला ने मौत से दो चार नहीं किया, वो आज भी ज़िंदा हैं। ये लोगों को आज भी हदायत पर लाते रहते हैं। नंबर 1, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने जब अपने इर्द गिर्द लोगों को जमा किया और बताया, मैं अल्लाह का नबी हूँ और तुमको दावत हक़ देने आया हूँ। यहूदियों की किताब में लिखा था एक ऐसा नबी आएगा जो यहूदियों को ख़त्म कर देगा। इसलिए यहूदी ये समझे कि शायद हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम उनको ख़त्म कर देंगे। लिहाजा यहूदियों ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को ख़त्म करने का मंसूबा बनाया। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम यहूदियों को दीन हक़ देने की दावत करते रहे, लेकिन यहूदियों पर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की दावत का कोई असर नहीं हुआ। वो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के हर हुक्म को उल्टा समझते थे। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने जब तबलीग हक़ दी तो सिर्फ 12 लोग ईमान लाए और बाकी सब यहूदियों ने इनकार कर दिया। यहूदियों को ख़तरा था कि कहीं हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का साथ देने वालों की तादाद बढ़ ना जाए। लिहाजा उन्होंने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को कत्ल करने का मंसूबा बनाया और दकियानूस शख्स की ज़िम्मेदारी लगा दी कि वो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को कत्ल करे। जब दकियानूस हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को कत्ल करने के लिए जा रहा था तो अल्लाह ताला ने हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम की ड्यूटी लगाई कि ज़मीन पर जाओ और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को आसमान पर उठा लो। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को आसमान पर ले गए। दूसरी तरफ यहूदी इंतज़ार कर रहे थे कि कब दकियानूस हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को कत्ल करके आएगा, लेकिन वो नहीं आया। सब यहूदी मिलकर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के घर गए। वहाँ पर उन्होंने देखा एक शख्स ज़मीन पर लेटा हुआ है। उसकी शक्ल हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से मिलती थी। यहूदियों ने उसको कत्ल कर दिया। जब उसको गौर से देखा तो वो दकियानूस था, जिसको यहूदियों ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को कत्ल करने के लिए भेजा था। बाद में यहूदी 2 हिस्सों में तकसीम हो गए और आपस में लड़ने लगे। इसकी सारी तफसील सूरत नसा में है, जिसमें अल्लाह ताला ने खोल कर बयान कर दिया है कि हमने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को आसमान पर उठा लिया। यकीनन वो कत्ल नहीं किए गए। बेशक अल्लाह गालिब और हिकमत वाला है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत से पहले हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम आएंगे और दज्जाल को तबाह करेंगे।
اور سنت نبوی پر عمل کریں گے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام صلیب کو توڑیں گے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام دین کو عام کریں گے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنے ظہور کے 7 سال بعد تک زندہ رہیں گے۔ نمبر 2، حضرت خضر علیہ السلام۔ حضرت خضر علیہ السلام بھی اللہ کے حکم سے زندہ اور جاوید ہیں۔ انہیں بھی موت نہ آئی ہے اور نہ آئے گی۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کو حضرت خضر علیہ السلام کا ایک قصہ سنا رہے تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت خضر علیہ السلام کے والد بادشاہ تھے اور وہ اپنی بادشاہت سے اپنے بیٹے کو نوازنا چاہتے تھے، لیکن حضرت خضر علیہ السلام کو اپنے باپ کی سلطنت پسند نہیں آئی۔ انہوں نے اپنے باپ کی سلطنت کو ٹھکرا دیا اور جنگلوں کی طرف نکل پڑے، یہاں پر آپ کو کوئی ڈھونڈ نہیں سکا۔ اس دوران آپ کا گزر آب حیات کے چشمے کے پاس سے ہوا۔ آپ نے وہ پانی پیا تو آپ ہمیشہ کے لیے زندہ رہنے میں کامیاب ہو گئے۔ جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہوا تو ایک شخص آیا اور کچھ پڑھ کر چلا گیا۔ سب صحابہ کرام نے پوچھا، یہ شخص کون ہے؟ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بتایا، یہ حضرت خضر علیہ السلام ہیں۔ حضرت خضر علیہ السلام بہت ہی نیک اور خدا ترس انسان ہیں۔ حضرت خضر علیہ السلام کے بعد حضرت الیاس ہیں۔ آپ کا ذکر قرآن پاک میں بھی موجود ہے۔ حضرت الیاس علیہ السلام کو ایک نورانی گھوڑے پر بٹھا کر آسمان پر لے جایا گیا تھا۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک دفعہ میرا اور نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر ایک پہاڑی کے پاس سے ہوا۔ وہاں سے آواز آ رہی تھی، یا اللہ مجھے بھی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی بنا دے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت انس سے کہا کہ جاؤ اس پہاڑی میں جا کر دیکھو یہ آواز کیسی ہے۔ جب حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اندر گئے تو دیکھا ایک بزرگ اللہ تعالیٰ کی عبادت میں مصروف ہے۔ اس بزرگ نے کہا کہ تم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحابی ہو؟ تو حضرت انس نے کہا، جی ہاں۔ وہ بزرگ حضرت الیاس علیہ السلام تھے۔ انہوں نے کہا کہ میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے ملنا چاہتا ہوں، آپ ان کو جا کر بتاؤ۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہاڑ کے اندر گئے اور حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ باہر کھڑے ہو گئے اور بہت دیر تک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت الیاس علیہ السلام باتیں کرتے رہے۔ آسمان سے کھانا آیا اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے بھی بلایا اور کچھ دیر بعد آسمان سے ایک پرندہ آیا۔ حضرت الیاس علیہ السلام اس پر بیٹھ کر آسمان پر چلے گئے۔ نمبر 4، حضرت ادریس علیہ السلام۔ حضرت ادریس علیہ السلام کے زندہ ہونے کی روایت قرآن مجید کی سورۃ مریم آیت نمبر 56 اور 57 میں یوں ملتی ہے کہ وہ ایک نیک اور پرہیزگار نبی تھے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو جنت سے اٹھا لیا تھا۔ شب معراج پر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات چوتھے آسمان پر حضرت ادریس علیہ السلام سے ہوئی۔ حضرت ادریس علیہ السلام ایک درزی کا کام کرتے تھے۔ وہ اپنا کام کرتے جاتے اور اللہ کا ذکر بلند کرتے جاتے۔ جب شام ہوتی تو آپ کی نیکیاں زمین پر سب سے زیادہ ہو جاتی۔ آپ کو زندہ آسمان کی طرف اٹھا لیا گیا، لیکن آپ نے موت کے فرشتے سے کہا کہ مجھے موت کا مزہ چکھنا ہے۔ آپ کے کہنے پر فرشتے نے آپ کی جان نکال لی اور پھر اللہ کے حکم سے
آپ کو دوبارہ زندہ کر دیا۔ آپ نے فرشتوں سے درخواست کی کہ میں دوزخ کو دیکھنا چاہتا ہوں۔ پھر آپ کو دوزخ کی طرف لے جایا گیا۔ پھر آپ نے جنت کی سیر کو کہا اور آپ کو جنت کی سیر کرائی گئی۔ حضرت ادریس علیہ السلام نے کہا کہ میں زمین پر رہنا چاہوں گا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو حکم دیا کہ حضرت ادریس علیہ السلام کو ان کی جگہ پر چھوڑ آؤ۔